अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है मेरे तमाम अहबाब और मेरी तमाम माँ बहनें खैर व आफियत से होंगी। रब ताला आपको खुश व खुरम रखे। रब ताला हर किस्म के मसाइब और परेशानियों से आपकी और आपके अहले खाना की हिफाजत फरमाकर रब ताला आपको और आपके अहले खाना को दुनिया और आखिरत के एतबार से खुशहाली और फरावानी वाली ज़िंदगी अता फरमा दे, आमीन। आज आप हज़रात की खिदमत में जो अमल लेकर हाजिर हुआ हूँ, ये एक ऐसा अमल, ऐसा वजीफ़ा है जो आपकी ज़िंदगी बदल कर रख देगा, जिसके करने से अगर आप परेशान हाल रहते हैं, अब वो परेशानियाँ जाती रहेंगी। वो वजीफ़ा और अमल क्या है? आज अक्सर हमारी माएँ और बहनें और हमारे भाई कहते हैं कि हमारे घरों पर परेशानियाँ हैं, मसाइब हैं, बीमारियाँ हैं, तकालीफ़ हैं, और हमने सुना है कि ये रजत होती है। रजत क्या है? कि जब आप कोई अमल करेंगे, वजीफ़ा करेंगे, उसकी वजह से परेशानियाँ आ जाती हैं। आज ये हमारे यहाँ ये बात मशहूर हो चुकी है। हमारी अक्सर वो माएँ और बहनें और भाई जिनका ताल्लुक़ रब से मज़बूत था, जो कुरान मजीद की कसरत से तिलावत करते थे, नवाफिल पढ़ते थे, अल्लाह का ज़िक्र करते थे, कुरानी वज़ाइफ करते थे, कुरानी दुआओं का एहतिमाम फरमाते थे, आज दिन ब दिन वो वज़ाइफ छोड़ने पर तैयार हो चुके हैं। क्यों? उनका जहन बन चुका है कि इससे रजत होती है। क्या मतलब? कि वज़ाइफ करने से परेशानी आती है, वज़ाइफ करने से मसाइब आते हैं। इसकी कोई हकीकत नहीं है। बाकी रजत क्या चीज़ है, इससे बचने का तरीका क्या है, इससे बचने की तदाबीर क्या है, ये एक अलग बात है। वज़ाइफ करने से, कुरान मजीद पढ़ने से मसाइब और परेशानियाँ आती नहीं हैं, बल्कि दूर होती हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुद कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। फरमाया, कायनात वालों, अगर आप दिल को मुतमईन रखना चाहते हैं, अगर आप खुशहाल रहना चाहते हैं, अगर आप परेशानियों से, मसाइब से, तकालीफ से अपने आप को बचाना रखते हैं, अल्लाह फरमाते हैं अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। कायनात वालों, अल्लाह के ज़िक्र में, अल्लाह की याद में, कुरानी वज़ाइफ में, कुरान मजीद पढ़ने में दिल मुतमईन हो जाता है, परेशानियाँ दूर हो जाती हैं। अल्लाह एक और मकाम पे इरशाद फरमाते हैं, अल्लज़ीना यज़्कुरूनल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम। आज दुनिया वाले अक्लमंद किसको कहते हैं? जो दुनिया समझता है, जो लोगों को पागल करना, लोगों को धोखा देना अच्छे तरीके से दे सकता हो, लोग उसे अक्लमंद और समझदार कहते हैं। हालांकि अल्लाह की नज़र में, अल्लाह की फहरिस्त में अक्लमंद कौन है? अल्लाह के यहाँ समझदार कौन है? फरमाया, अल्लज़ीना यज़्कुरूनल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम। कायनात वालों, अल्लाह के यहाँ समझदार और अक्लमंद बंदा वो है जो उठते, बैठते, सोते वक़्त हर हालत में अल्लाह का ज़िक्र करता है। तो इससे मालूम हुआ कि अल्लाह के ज़िक्र करने से दिल मुतमईन होता है। अल्लाह का ज़िक्र करना, कुरान मजीद की तिलावत करना, वज़ाइफ पढ़ना, रब से लगाव लाना, रब से ताल्लुक़ बढ़ाना, ये अक्लमंद होने की निशानी है, अपने आप पर मसाइब सवार करने की निशानी नहीं है। तो जो लोग आपको ये कहते हैं कि वज़ाइफ करने से रजत होती है, वो बिल्कुल झूठ बोलते हैं। अब वो झूठ क्यों बोलते हैं? जब आप इन जैसे लोगों को सुनेंगे, दीन से जिनका ताल्लुक़ नहीं है, जिन्होंने पैगंबर की शरीयत को न पढ़ा है, न समझा है, न कुरान मजीद को समझा है, जब ऐसे लोगों को आप सुनेंगे, आपका अकीदा भी ख़राब होगा, आपका ईमान भी ख़राब होगा, आपको वो परेशान भी करेंगे। ये वो लोग होते हैं जिन्होंने शरीयत को न पढ़ा है, न समझा है, जिनके सर पर टोपी नहीं है,
جن کا خود وجود شریعت سے دور ہے، چہروں پر داڑھی مبارک نہیں ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو انجینئر اور ڈاکٹر ہیں۔ اب اس کو وہ بندہ سمجھ سکے گا جس کی فیلڈ ہی دین ہے، دینداری ہے، جس نے دین کو پڑھا اور سمجھا ہے، وہ سمجھ سکتا ہے کہ رجت کیا ہوتی ہے، رجت آتی ہے یا نہیں آتی، یہ اسے علم ہوگا۔ جو بندہ پیسے کمانے کی خاطر، مشہور ہونے کی خاطر آپ کو لیکچر دے گا، وہ آپ کا خیرخواہ نہیں ہو سکتا۔ اب یوں سمجھ لیجیے، اب میں نہ ہی انجینئر ہوں نہ ڈاکٹر ہوں، اگر میں ڈاکٹری کے متعلق، انجینئرنگ کے متعلق کچھ باتیں کروں، شاید ہے میرے ماننے والے، مجھے اچھا سمجھنے والے، وہ تو میری باتوں کو اچھا سمجھیں گے، لیکن جو اس فیلڈ کے ماہر ہیں، ڈاکٹر حضرات، انجینئر حضرات، وہ کہیں گے یہ پاگل ہو چکا ہے، جب اس نے یہ علم سیکھا نہیں، ہنر سیکھا نہیں، اسے کیا پتہ ڈاکٹری کسے کہتے ہیں، انجینئرنگ کسے کہتے ہیں۔ یہی حال ہے جن بندوں نے خود شریعت کو نہ سمجھا، نہ پڑھا، نہ سیکھا، جن کا کوئی استاد نہیں ہے، جن کے وجود پر شریعت نہیں ہے، وہ کس طرح آپ کو شریعت سمجھائیں گے؟ اگر آپ اپنے آپ کو پریشانیوں سے دور کرنا چاہتے ہیں، مصائب سے دور رکھنا چاہتے ہیں، تکالیف سے دور رکھنا چاہتے ہیں، خدارا ایسے لوگوں کو سننا بند کر دیں۔ ہاں، رجت اس وقت ہوگی، اس وقت ہو سکتی ہے جب آپ چلا کاٹیں گے، جب قرآنی وظائف کا آپ صحیح طریقے سے تلفظ ادا نہیں کر پائیں گے، اس وقت رجت ہو سکتی ہے۔ یا رجت اس وقت ہو سکتی ہے جو کلمات، جو وظائف آپ پڑھ رہے ہیں وہ شرکیہ ہیں، جو شریعت کے خلاف ہیں، پھر رجت ہو سکتی ہے۔ یا آپ اس عامل اور پیر صاحب کے سنے ہوئے کلمات پڑھ رہے ہیں، جسے خود علم نہیں ہے، اس نے اپنی زبان پر صرف جاری کیے ہوئے یہ لفظ ہے، جب آپ اس کے کلمات پڑھیں گے پھر رجت ہوگی۔ لیکن الحمدللہ مجھے فخر ہے، اگر آپ ہمارے کلمات پڑھیں گے، ہمارے بتائے ہوئے قرآنی وظائف پڑھیں گے، آپ کے ایمان میں اضافہ ہوگا، پریشانیوں سے آپ دور رہیں گے، تکالیف سے دور رہیں گے، کیونکہ الحمدللہ ہم نے اللہ کے پاک پیغمبر کی شریعت کو پڑھا بھی ہے اور سمجھا بھی ہے۔ تو یہ بالکل جھوٹ ہے کہ رجت ہو جاتی ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے، کوئی حقیقت نہیں ہے۔ ہاں، آپ ان کو کہہ سکتے ہیں جو لوگ میوزک سنتے ہیں، گانے سنتے ہیں، فلمیں دیکھتے ہیں، آپ انہیں کہیں آپ تو اس لیے پریشان ہیں کہ آپ غلط چیزیں شیئر کرتے ہیں، غلط چیزیں دیکھتے ہیں، بجائے اس کی جو لوگ غلط چیزیں دیکھتے ہیں وہ آپ کو پریشان کریں، ایسی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں، باقی دنیا عروج اور زوال کا نام ہے، دنیا مصائب کا نام ہے۔ اللہ رب العزت حدیث قدسی میں ارشاد فرماتے ہیں، لولاک لما خلقت الافلاک، کائنات والو اگر میں آخری پیغمبر کو پیدا نہ کرنا ہوتا تو یہ کائنات کا نظام نہ ہوتا۔ اس پیغمبر پر بھی پریشانیاں آئے ہیں، مصائب آئے ہیں، تکالیف آئی ہیں۔ میرے پیغمبر کے ہوتے ہوئے میرے پیغمبر نے اپنے بیٹوں کے جنازے اٹھائے ہیں، اپنی بیٹیوں کے جنازے اٹھائے ہیں۔ میرے پیغمبر نے فاقہ دیکھا ہے، غربت دیکھی ہے، صحابہ کرام نے فقر فاقہ دیکھا ہے۔ تو دنیا تکالیف کا نام ہے، دنیا پریشانیوں کا نام ہے۔ تو دنیاوی تکالیف اور پریشانیوں سے گھبرا کر رب سے تعلق ختم کر دینا، رب کو چھوڑ دینا، یہ سمجھداری نہیں ہے، بے وقوفی ہے۔ اگر آپ اپنے آپ کو خوشحال رکھنا چاہتے ہیں، اگر آپ اپنے آپ کو دنیا آخرت کے اعتبار سے کامیاب کرنا چاہتے ہیں، خدارا ایسے لوگ جو دین کا علم نہیں رکھتے، جو دین کا درد نہیں رکھتے، ان کو سننا بند کر دیں۔ اب آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں، جس کے چہرے پر شریعت نہیں ہے،
جس کے وجود پر شریعت نہیں ہے اس کا رب تعالیٰ سے تعلق کیسے مضبوط ہوگا؟ تو جب آپ ایسے لوگوں کی باتوں کو مانیں گے پھر آپ پریشان ہوں گے۔ دعا فرمائے اللہ رب العزت ہم سب کو پیغمبر علیہ السلام کی شریعت سمجھنے، پڑھنے، پڑھانے اور سمجھانے کی توفیق عطا فرمائے۔